بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صرف اور صرف 10 مرتبہ کریم پر یا پانی پر یہ اسم پاک پڑھ کر اپنی ہتھیلیوں کی مدد سے اپنے چہرے پر لگا لیں اور لوگ پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے, آپ کی سہیلیاں آپ کے دوست آپ سے پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ آپ کون سی کریم یوز کرتے ہیں, آپ کون سی ایسی کریم استعمال کرتے ہیں کہ جس نے آپ کو چند ہی دنوں کے اندر اندر اتنا خوبصورت بنا دیا. یقیناً یہ بہت بابرکت عمل ہے, بہت برکت والا وظیفہ ہے اور بالکل مختصر, کوئی لمبا چوڑا نہیں ہے. ہاں, کوئی لمبا چوڑا عمل وظیفہ نہیں. اگر آپ کریم نہیں خرید سکتے تو پھر آپ پانی پر بھی یہ عمل کر کے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. عمل کیا ہے, وظیفہ کیا ہے, اس میں پاک کون سا ہے, بتانے سے پہلے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. آپ نے کوئی بھی کریم لینی ہے, اگر کریم نہیں خرید سکتے تو پانی لے لیں, کسی برتن میں پانی لے لیں, گلاس میں پانی لے لیں, بوتل میں پانی لے لیں اور اس پر اللہ کا عظیم نام یا اللہ یا خبیر یا اللہ یا خبیر صرف 10 بار پڑھنا ہے, زیادہ نہیں, صرف 10 بار پڑھ کر اور اول آخر 3-3 مرتبہ درود پاک. کوئی بھی جو آپ کو درود پاک آتا ہے آپ وہی پڑھ لیں, اول آخر درود پاک پڑھیں اور 10 مرتبہ یا اللہ یا خبیر اس پانی پر دم کرے یا اس کریم پر دم کرے جو آپ کے پاس اویلیبل ہے, جو آپ کے پاس موجود ہے. آپ نے اسے رات کو سونے سے پہلے, عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد سونے سے پہلے اگر پانی ہے تو پانی اپنی ہتھیلیوں پر لیں اور دونوں ہتھیلیوں کو اچھے طریقے سے مسلنے کے بعد اپنے چہرے پر مل لیں, چہرے پر لگا لیں, اپنے ہاتھوں پہ لگائیں, اپنی گردن پہ لگائیں. یہ بہت پاورفل میں آپ کو وظیفہ دے رہا ہوں اور اس کا کوئی خرچہ نہیں ہے, کوئی 1 روپے کا خرچہ نہیں ہے. آپ اپنے چہرے کو خوبصورت اور چمکدار چاند کی طرح بنا سکتے ہیں اور یہ بھی اس کے فائدے کہ آپ کے چہرے پر کیل, داغ, دبے, سیاہیاں وغیرہ جو پڑ جاتی ہیں وہ بھی انشاءاللہ عزوجل اللہ کے ان عظیم ناموں کی برکت سے وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ